सादिकाबाद में तोहरे कत्ल की होलनाक वारदात। अहमद गार्डन में नामालूम मुलजिमों की फायरिंग, मियां बीवी और सास जान की बाजी हार गए। कमसिन बच्ची फायरिंग से महफूज रही, मुलजिमान फरार। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। आईजी डॉक्टर उस्मान अनवर का नोटिस, आरपीओ बहावलपुर से रिपोर्ट तलब की। मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए दस्तयाब वसाइल भरोए कार लाने का हुक्म। जनूबी पंजाब में खुले मेन होल्स जाने निकलने लगे। खानेवाल के गुंजानाबाद इलाकों में दर्जनों मैन होल्स खुले हैं। सरकारी स्कूल डीसी हाउस के सामने गटरों के ढक्कन गायब। इंतजामिया लोधना जैसे सानहे के इंतजार में है। शहरी फट पड़े। उधर कायदाबाद में डाखाना रोड पर लेबर कॉलोनी में गटरों के ढक्कन टूट गए। बिल्कुल गवर्नमेंट स्कूल के आगे खासे गहरे ये गटर है। लोधरा की तरह मजीद इंतजार है खाने वाली इंतजामिया को कि जनाब यहाँ भी कोई ऐसा वाकया रूमनुमा हो। सादिकाबाद के इलाका अहमदपुर लम्हा में अभी भी गटर बगैर ढक्कन के। गली मोहल्लों में खुले गटर मौत को दावत देने लगे। 1 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है। मकीन सरापा एहतजाज है। हुकाम से नोटिस लेने की अपील कर दी। उधर तरंडा मोहम्मद पनाह में अहमदपुर रोड पर खुले गटर पर ढक्कन लगा दिया गया। लोधरा के इलाका धनोट में मासूम की मौत। अहले खाना से इज़हार ताज़ियत करने वालों की आमद का सिलसिला जारी है। वज़ीर मुमलिकत बराए तवानाई अब्दुर्रहमान कांजो की इज़हार ताज़ियत के लिए आमद। कहा मुतासर खानदान को 10 लाख रुपए इमदाद दी जाएगी। सेक्रेटरी CNW साउथ पंजाब की मरहूम के घर आमद। ट्रैफिक कवानीन तोड़ने वालों के खिलाफ टेकडाउन। DG खान रेंज में 3 रोज में 1162 मुकदमा दर्ज किए गए। 15,343 चालान, 1.5 करोड़ रुपए जुर्माना। धुआं छोड़ने वाली 436 गाड़ियों को भी चालान किए गए। तरंडा मोहम्मद पनाह की मार्केट से हेलमेट गायब। हेलमेट खरीदने के लिए शहरी मारे मारे फिरने लगे। ब्लैक में महंगे दामों हेलमेट फरोख्त किए जा रहे हैं। 700 से 800 रुपए वाला हेलमेट 3,000 रुपए में मिल रहा है। हासिलपुर में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स का इजलास। आल पाकिस्तान गुड्स यूनियन की कॉल पर कल से पहिया जाम हड़ताल का ऐलान किया। व्हीकल ऑर्डिनेंस ट्रांसपोर्टर्स का मुआशी कत्ल है। ड्राइवर्स का कहना था भारी जुर्माने और मुकदमात जुल्म है। सेंटर जे बहावलपुर में कैदियों के लिए अद्वियात की किल्लत। शुगर और दिल के अमराज की अद्वियात का फुकदान है। सर्जिकल साजो सामान की भी कमी। इंतजामिया ने CEO हेल्थ महकमा सेहत को मुरासला लिख दिया। मुल्तान का कश्मीर रोड अरसा दराज से टूट फूट का शिकार। जकिया टाउन तक रोड पर गड़े ही गड़े हादसात मामूल। कीमती गाड़ियां खटारा बन गई। मट्टी उड़ने से सांस लेना मुहाल। रोड के इतराफ दुकानदारों का कारोबार भी ठप। उधर ठेकेदार अमीराबाद रोड पर पत्थर डालकर गायब, राहगीर परेशान। दरिया पर पुल तो बन गया मगर वहां तक पहुंचे कैसे। लिया का मेगा प्रोजेक्ट 8 साल से गैर फाल है। पुल तक जाने के लिए सड़क ना बनाई जा सकी। पुल फाल होने से लिया तोंसा में फासला 35 किलोमीटर रह जाएगा। शहरियों ने अप्रोच रोड्स बनाने की अपील कर दी। पंजाब बल्दियाती एक्ट के खिलाफ जमात इस्लामी सरापा एहतजाज। बहावलनगर में म्यूनिसिपल कमेटी ऑफिस तक एहतजाजी रैली निकाली गई। क़यादत ज़िलई अमीर अरसलान खातवानी ने की। कारकुनों की शिरकत। कोटद्दू में भी जमात इस्लामी के कारकुन सड़क पर निकल आए। जनूबी पंजाब खतरनाक फजाई आलूदगी की लपेट में। मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 205 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया। रहीम यार खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 पॉइंट्स। बहावलपुर डेरा गाजी खान की फजा भी मुज़रे सेहत। दर्जा हरारत में कमी है, सर्दी में इजाफा। बहावलपुर के इलाका मुबारकपुर में अहकामात नजरअंदाज। काश्तकार फसलों की वाकयात जलाने लगे। धुएं के बादल उठने से स्मोक में इजाफा। भट्टे भी बगैर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी अपनाए चलने लगे। महकमा ज़राअत और माहौलियात खामोश तमाशाई। फजा में फैलने वाला धुआं स्मोक की बड़ी वजह करार। हासिलपुर के इलाका कायमपुर में भट्टे बगैर ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी चलने लगे।
روایتی بھٹوں کی دھواں اگلتی چمنیاں فضا کو آلودہ کرنے لگی، انتظامیہ خاموش، تماشائی، شہری سراپائے احتجاج بن گئے۔ ڈی سی خانیوال ملیحہ رشید کا دورہ ڈسٹرکٹ اسپتال، صفائی کی ناقص صورتحال، پانی کی عدم فراہمی پر اظہار برہمی، فراہم کردہ سہولیات بارے دریافت کیا، ناقص کارکردگی پر انتظامیہ کو وارننگ جاری کی۔ ڈی سی کوٹ ادو کا دورہ تحصیل اسپتال، انتظامات چیک کیے۔ بہاولپور کے شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے اپنے اقدامات، فرید گیٹ، شاہی بازار اور صادق مسجد کو خوبصورت بنایا جا رہا ہے۔ شاہی بازار میں لکڑی کے خوبصورت جھروکے شہر کو خوبصورت بنانے کی کاوش پر شہری انتظامیہ سے خوش۔ بہاولنگر شہر کی خوبصورتی کے لیے انتظامیہ متحرک ہے، ڈپٹی کمشنر کی طرف سے اقدامات کے نتائج سامنے آنے لگے۔ مین روڈ پر سفید اور پیلی لائننگ کر دی گئی، خوبصورتی میں اضافہ، شہریوں نے اقدام کو خوب سراہا۔ جلال پور پیروالا میں نجی فلاحی تنظیم سیلاب متاثرین کا سہارا، بے گھر افراد میں تعمیر شدہ گھروں کی چابیاں تقسیم کر دی گئیں، سردی سے بچنے کے لیے گرم کپڑے اور رضائیہ بھی دی گئی۔ پندرہ دسمبر کو قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز، ڈپٹی کمشنر راجن پور عمران حسین رانجھا کے حکم پر آگاہی مہم جاری کر دی گئی۔ یونیسیف کے تعاون سے حساس مقامات، بارڈر اور دریائی بیلٹ میں آگاہی دی گئی۔ کمیونیکیشن آفیسر محمد ساجد سمیر بھی شریک ہوئے۔ بستی ملک میں مسلم گروپ سکولز اینڈ کالجز میں سیمینار، ایم ڈی پیف شاہد فرید، ڈیپٹی ایم ڈی سمینہ نواز اور فہد وقار عظیم نے شرکت کی۔ نئے داخلے جلد کھولے جائیں گے، مینیجنگ ڈائریکٹر پیف شاہد فرید کا بڑا اعلان۔ بچیوں کو تمام کام خود کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، بہاولپور گرلز گائیڈ عمارت میں کیمپ لگا دیے گئے۔ سیکرٹری پنجاب گرلز گائیڈ سمیرہ سجدہ کی روحی سے گفتگو، کہا مقصد خراب حالت میں بچیوں کو خود زندگی گزارنے کا طریقہ سکھانا ہے۔ سیر کا سویر سے ٹاکرا، بے لگام لنگور کو بچوں نے نکیل ڈال دی، وائلڈ لائف کو تکنی کا ناچ نچانے والا لنگور بچوں کے ہاتھوں چڑھ گیا۔ ہارون آباد میں اچھل کود کرنے والا لنگور پکڑا گیا، لنگور بہاولنگر چڑیا گھر میں منتقل۔ پرندوں سے محبت انسان کا خاص رسم، ملتان میں قلعہ پر کبوتروں کو دانہ ڈالنے کی روایت آج بھی برقرار ہے، شہریوں کی بڑی تعداد چھٹی کے روز کبوتروں کو دانہ ڈالنے پہنچتی ہے، دانہ فروشوں کا روزگار بھی وابستہ، اتوار کے روز خریداروں کا رش۔ چھٹی کے روز شہر ایلیا میں کھیل کے میدان آباد، ہفتہ بھر کام کاج کے بعد شہریوں نے میدان کا رخ کر لیا، کرکٹ کے دلچسپ مقابلے، خوب ہلا گولا، کھیل صحت کے لیے بھی ضروری ہے، شہری خوش دکھائی دیے۔ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں، ان سے ہمارے جو بچے جو ہیں وہ آج کل دور ہیں، موبائل اور اس قسم کا جو ہے انٹرنیٹ اس سے زیادہ استعمال کر کے لوگ جو ہے نا بچے ان کا جو ہے نا اس حساب سے دھیان کم ہے۔ ہمارے پاس اس ٹائم کھیلنے کے لیے جتنے بھی گراؤنڈ ہیں وہ کم ہے نا یہاں پہ، تو یہ بہت ضروری ہے، بچوں کو لے کے آئے ہم یہاں پہ اپنے کھیلنے کے لیے۔ گراؤنڈ ضروری اس لیے ہے کہ کوئی بھی اب اس وقت ہمارے پاس پراپر گراؤنڈ نہیں ہے، بچے اسکول، ٹیوشن، پھر مدرسے، یہ ایکٹیویٹیز، اس کے علاوہ کیا چیز ایکٹیویٹیز میں رہ کیا گیا، موبائل، کارٹونز وغیرہ، بس یہ چیزیں بچوں کو رہ گئی۔ سنڈے کو فن ڈے بنانے کا مشن، ملتان کے شہریوں نے قلعہ کہنا قاسم باغ کا رخ کر لیا، تاریخی مقامات پر رونقیں، فیملیز کا رش، مختلف علاقوں سے اسکول ٹرپس بھی باغ میں پہنچے، بچوں کو ملتان کا تاریخی پس منظر بھی بتایا گیا۔ نعت خواں اور مبلغ جنید جمشید کو دنیا سے گئے، 9 برس بیت گئے، مرحوم نے میکینیکل انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی، کچھ عرصہ پاک فوج میں سول کنٹریکٹر کی حیثیت سے کام کیا۔ جنید جمشید 2016 کو طیارہ حادثہ میں جاں بحق ہوئے۔ ہوائی سفر نے فاصلوں کو سمیٹ دیا، پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ہوا بازی کا دن منایا جا رہا ہے۔ دن منانے کا مقصد محفوظ سفر اور ہوا بازی کے شعبے کو اہمیت اجاگر کرنا ہے۔ اور ایکشن سے بھرپور فلم کبیر ری لوڈڈ کا ٹریلر جاری، فلم آئندہ ماہ ریلیز ہوگی، مرکزی کردار اداکار میسم علی نے نبھایا ہے۔